बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्लाह खान हूँ और मेरे साथ ईसा नकवी साहब मौजूद हैं। हम ईरान और इजराइल की सिचुएशन पे तो बात कर ही रहे हैं, लेकिन साथ साथ जो लोकल पॉलिटिक्स है उसमें भी कई चीज़ें ऐसी हो रही हैं जिस पर बात करना बड़ा ज़रूरी है। बज़ाहिर ऐसा लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो एक ऐसे गली में आ गई है जिसका दूसरा सिरा जो है वो कहीं भी खुलता नहीं है, बंद गली जिसको आप कहते हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास बज़ाहिर कोई प्लान भी नज़र नहीं आता। यानी एहतजाज जिसकी बात हो रही है वो एग्जीक्यूट कैसे होगा, ये एक बड़ा सवाल हुआ है। वो कब हो रहा है, वो हो रहा है या नहीं हो रहा, वो महज बातें हैं। पिछले 5-6 महीने में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मरहलावार अगर आप एक एक स्टेप करके देखें तो ऐसा लगता है कि पीछे गई है। यानी आज से 6 महीने पहले शायद एक बहुत बेहतर सिचुएशन में थी, लेकिन 6 महीने के अंदर कभी भी उतनी बेहतर पोजीशन में नहीं आई जितनी बेहतर पोजीशन में आज से 6 महीने पहले हुआ करती थी। तो अब पीटीआई के पास रास्ते क्या बचे हैं पॉलिटिकली, और क्या कोई होप्स उनकी मौजूद हैं? यानी ऐसी होप्स जो चलिए सड़कों पर ना हो तो पार्लियामेंट के अंदर हो। क्या पार्लियामेंट के अंदर कोई बड़ी ऐसी कोई डेवलपमेंट हो सकती है जिससे उनको कोई आस उम्मीद नज़र आ सकती है? तो पीटीआई इस वक्त अपने अंदर क्या असेस कर रही है, तो इस पर ज़रा बातचीत कर लेते हैं ईसा नकवी साहब से। कुछ चीज़ें मैं शेयर करता हूँ, कुछ ईसा साहब के पास खबरें भी हैं। ईसा नकवी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अली अमीन गंडापुर साहब अभी आए थे और वो कह कर के बस हम आएंगे इस्लामाबाद और हथियार लेकर आएंगे। तो ज़ाहिर है आप भी इस पर बात कर चुके हैं, मैं भी बात कर चुका हूँ कि भाई ये तो फजूल सी बात है ना कि इमरान खान ने इस्लामाबाद का प्लान ही नहीं दिया और आप कह रहे हैं हथियार लेकर आएंगे। यानी आना ही एक सवाल है, तो आएंगे ही नहीं तो हथियार कहाँ से लेकर आएंगे? और फिर आएंगे भी तो पाकिस्तान पीटीआई की लीडरशिप ने सारों ने उसी दिन हाथ खड़े कर दिया, भाई हमारी ये पॉलिसी नहीं है, ये अली अमीन गंडापुर की होगी, हमारी नहीं है। यानी अली अमीन गंडापुर जो वाहिद हुकूमत है पीटीआई की, उसका चीफ मिनिस्टर है और उससे पार्टी जो है वो इख्तलाफ कर रही है। तो ऐसी सूरत में तो ऐसा लगता है कि पीटीआई के पास कोई प्लान है ही नहीं। तो क्या नहीं है? ऐसा ही है। देखिए गंडापुर साहब ने जो किया है ना, वो एक टर्म है क्या, रॉन्ग नंबर मैं कहना नहीं चाहता, बट फ्रैंकली स्पीकिंग जब हम या कोई भी जर्नलिस्ट, पीपल्स पार्टी हो, मुस्लिम लीग नून हो, जेजुआई हो, पाकिस्तान का कोई शहरी हो, सहाफ़ती तंजीम हो, कोई राइट्स ऑर्गेनाइजेशन हो, जो पाकिस्तान के आइन और कानून को मानता है, वो ये कहता है कि आइन का किताब आपको इजाज़त देती है पुरअमन एहतजाज की। सही है, आप अपना एहतजाज रजिस्टर करवा सकते हैं। अगर कोई भी शख्स ये ऐलान करेगा कि मैं असलहा लेकर आ रहा हूँ, वो मुकाबला करने के लिए आ रहा हूँ, वो पाकिस्तान के आइन के मुताबिक नहीं है। तो यू लूज़ दैट स्पेस कि जहाँ पर कोई भी बंदा आपके मुतल्लिक कोई अच्छी बात कर सकता है। तो ये तो गंडापुर साहब और उनकी जमात देखे ना कि वो किसके कहने पे कर रहे हैं या क्यों कर रहे हैं, कि जब एक कॉल ही नहीं दी गई, इस्लामाबाद आने का नहीं कहा गया। फॉर एग्जांपल हो सकता है कि अभी तो तहरीक इंसाफ, मैं आपको ऑन द बेसिस ऑफ इंफॉर्मेशन बता रहा हूँ कि हो सकता है कि वो भी प्लान जो लेकर आए वो प्लान ये हो कि भाई आपने अपनी छतों पे खड़ा होना है और अपने मोबाइल फ़ोन की लाइट आसमान की तरफ करनी है और हम ड्रोन से उसकी फुटेज बनाएंगे और वो हमारा एहतजाज रजिस्टर होगा। या हर शहर में, हर गली में आप निकलेंगे, गली को बंद करेंगे, आधे घंटे के लिए खड़े होंगे। या जिस तरह फ्लैश मॉब परफॉर्मेंस होती है, उस तरह का फ्लैश मॉब एहतजाज की एक जगह अचानक से अपीयर हुए बगैर अनाउंस किए और वहाँ पर 1 घंटा आधा घंटा कोई तकरीरें की, नारे लगाए और कुछ भी ज़ाहिर है इमरान खान ने कुछ इसी किस्म का शायद प्लान ही या इनमें से कोई चीज़ की होगी। लेकिन कुछ चीज़ें बड़ी, मैं आपको बताऊं, गंडापुर साहब जो है ना, जो आप बात कर रहे हैं, मैं उस दिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में था, 3 दफ़ा उन्होंने ये बात की। एक दफ़ा नहीं की, ये बात आपके जहन में होनी चाहिए। पहले अंदर की, कोर्ट के अंदर जब खड़े हुए थे, यानी कोर्ट रूम में नहीं, कोर्ट के अहाते में, और फिर बाहर आके जब मीडिया से फॉर्मली गुफ्तगू की उसमें भी उन्होंने ये बात की, और उसमें 2 दफ़ा की, और कहा कि यार तुम लोग काट देते हो, ये बातें अजीब लोग हो, काट देते हो, ये काटना मत, ये बात चलाना। तो साथ खड़ी हुई अलीमा खान जो है वो अनकंफर्टेबल हो रही थी, बाकी लीडरशिप अनकंफर्टेबल हो रही थी। मैं आपको मेरा ख्याल है कि मेरे पास वो मौजूद होगा। वो तो खैर वो तो पुरानी बात हो गई, 3-4 दिन हो गए इस बात को। लेकिन अलीमा खान ने कहा कि ऐसी तो कोई कॉल नहीं है ना, इस्लामाबाद आने की कोई कॉल। लेकिन देखिए इस्लामाबाद जो है वफाकी दारुल हुकूमत, ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग शहर है। ये साजिशी थ्योरियों का शहर है। यहाँ पर आपको जो है वो नए फार्मूले मिलते हैं। फिर लोगों के फियर्स जो हैं वो सियासी ड्राइंग रूम्स में आया होते हैं, बातें चलती हैं। मैं आपके सामने 2-3 चीज़ें रख देता हूँ बड़ी इंटरेस्टिंग जो है वो, और फिर हम ख़ास तौर पे बात करेंगे ये जो पीपल्स पार्टी के साथ अचानक से पीटीआई ने राब्ता किया, असद कैसर और राजा परवेज़ अशरफ की जो मुलाकात हुई है, ये भी आपको दरअसल बताती है कि आपके पास पॉलिसी है कुछ नहीं, आपके जहन में नहीं है कि इसकी एंड गेम क्या हो। पहले इसी के ऊपर बात करें। अब खबर आई है भाई, पीपल्स पार्टी का बजट में हुकूमत को टफ टाइम देने का फैसला।
किसी बंदे से पूछ लें जो थोड़ा सा जिसे कहते हैं ना कि एवरेज या बिलो एवरेज IQ का बंदा हो, गुज़श्ता 3 साल में, 10 साल में, 15 साल में बेनज़ीर भुट्टो के बाद की पीपल्स पार्टी को उसने फॉलो किया या देखा है, उसको पता है कि पीपल्स पार्टी इस वक्त एट मैक्स क्या है, मुस्लिम लीग नून जरदारी विंग है, मुस्लिम लीग नवाज का जरदारी विंग है, और हर सूरत में वो बजट को सपोर्ट भी करेंगे, वोट भी करेंगे। हाँ, जिस तरह वो है ना मुख्तलिफ शेड्स होते हैं, एक ग्रे के या किसी भी कलर के ना, वो कहते हैं जरा ये जरा हल्का नीला नवाज शरीफ दिखा दें, तो वो हल्का नीला नवाज शरीफ, हल्का काला सुर्ख और सब्ज उनका झंडा है ना, तो वो दिखा दें तो आपको उस शेड में नवाज शरीफ देखना है तो आप पीपल्स पार्टी को देख लें। तो पीपल्स पार्टी की तो हैसियत बेसिकली इस वक्त एक बी टीम की है ना, लेकिन पीपल्स पार्टी के पास अपने लिए कोई भी मरात गेन करने का जो फॉर्मूला है वो क्या है, वो पैटर्न है जो MQM किया करती थी। भाई नाराज हो गए, राब्ता कमेटी का इजलास बुला लिया, भाई टेलीफोनिक खिताब करेंगे लंदन से, 90 के ऊपर मजमा लग गया, और वो भाई कह रहे हैं वहाँ से कि जनाब हुकूमत छोड़ दो, हुकूमत का वो कर दो, अलहदगी कर दो, फलां एहतजाज की कॉल दे दो, और वहाँ पर बैठे हुए लोग आवाज़ लगा के कह रहे हैं नहीं भाई ऐसे ना करो। फिर उस दौरान हुकूमत का एक डेलीगेशन पहुँचेगा, अंदर एक बंद कमरा मीटिंग होगी, अंदर कोई ले दे होगी, कोई मिनिस्ट्री। नहीं, इससे भी इंटरेस्टिंग बात ये हुई थी कि जब डॉक्टर फारूक सत्तार नाराज हो गए थे तो फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनकी अम्मा आई थी। उनकी अम्मा ने आगे कहा था कि नहीं, मैंने इसको कह दिया कि नहीं जाएगा। उन्होंने कहा अम्मा ने कह दिया तो मैं मजबूर हूँ। तो पीपल्स पार्टी की भी अम्मा आखिरी दिन कह देती है फिर उनको। नहीं, तो अब हुआ क्या, देखें वो आते हैं, आके उनको कुछ ऑफर्स करते हैं, कोई पोस्टिंग ट्रांसफ़र, कोई फंड्स, कोई महकमों में कोई पोस्ट, कोई अच्छी कोई पार्लिमानी वजारत, पार्लिमानी मशीर बन गया, कोई कुछ बन गया, कोई कुछ बन गया, और चीज़ें सेटल हो जाती हैं। पीपल्स पार्टी का पैटर्न क्या बना है, यानी आसिफ अली जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो उस वक्त जब ये प्रेसिडेंट नहीं हुए थे, उस वक्त इनके स्टेटमेंट्स पार्लियामेंट के फ्लोर पे अचानक से उनके खिलाफ हो जाना, फिर 25 अरब का बजट एलोकेट होना, उसके बाद पीपल्स पार्टी का अच्छा बच्चा बन जाना। तो पीपल्स पार्टी जो है वो 2008 से ऑनवर्ड वाली जो MQM है वो पीपल्स पार्टी का बेसिकली तो इस वक्त यही किरदार है। अगर आपको इतना एतराज़ है, नदीम अफजल चंद साहब की गुफ्तगू सुने, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज देखें, वो मुस्लिम लीग नून के मुतल्लिक क्या बात कर रहे हैं, वो उनको 1700-1800 अरब की करप्शन का जिम्मेदार करार दे रहे हैं, और हुकूमत में भी उनके साथ बैठे हुए हैं। उनकी हुकूमत आपके वोटों के ऊपर। फैसला ये हुआ कि बजट में पीपल्स पार्टी सपोर्ट तो करेगी, यानी वोट तो देगी, बजट तो पास। थियरी है, देखिए जब आप एक सवाल है, जब आप स्टेटमेंट्स देखते हैं, अभी थोड़ी देर पहले मेरे पास प्रोग्राम में सहर कामरान साहिबा थी, उन्होंने कहा भूल जाएं, मर जाएं, हमने इस वोट नहीं देना इस बजट को इस सूरत हाल में, हमारी फला डिमांड्स हैं। अब एग्जैक्टली वही डिमांड्स हैं या सेट ऑफ डिमांड कुछ और है, मुलाकात कब होगी? इस वक्त PTI जो कर रही है वो बेसिकली पीपल्स पार्टी को एक अच्छी डील कट करने का मौका फराहम कर रही है। जब आप उनसे रब्ता कर रहे हैं ना, आप इस वक्त देखें मुस्लिम लीग नून के वुज़रा के और उनके जो करता धरता हैं, उनके चेहरों पे सुकून, इत्मीनान, शांति, कि उन्हें पता है भाई साईं जानने ते गाय जाने, कि जो साईं है ना, साईयों की गायें है ना, तो गायों का ख्याल रखना भी साईयों का काम है। तो कहते हैं पीपल्स पार्टी की क्या जरूरत है, क्या उनकी औकात है कि वो जनाब बजट के अंदर वोट नहीं देगी। दुनिया के किसी मुल्क में कहीं पर कोई हुकूमत होती, वो जिसके वोटों पे खड़ी होती, वो वोट देने वाला ये कहता कि हम आपके बजट को वोट नहीं देंगे, जिसका इन इफेक्ट मतलब ये है कि आपकी हुकूमत का धड़न तख्ता हो जाएगा। उनको भाई उनके वो पंजों के बल खड़े होते हैं इस वक्त, माथे टेक रहे होते हैं उनकी दरगाहों के ऊपर, सियासी दरगाहों पे जाके कि भाई अल्लाह का वास्ता ये ना करना, हमारे वोट सही है, वो इत्मीनान में नहीं। अब इसमें जो इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है ना सारी वो खबर वो ये है ना कि चलिए शायद आप उसी तरफ आ रहे हो कि भाई असद कैसर साहब ने जो उनको कहा कि भाई अगर आप बजट को नहीं सपोर्ट करना चाहते तो आओ हमारे साथ आ जाओ मिलके करते हैं। लेकिन इसमें PTI भी तो बताए ना, आपके जहन में प्लान ऑफ एक्शन क्या है। पीपल्स पार्टी की खबर आती है, टफ टाइम देने का फैसला, पार्लियामानी पार्टी का इजलास पार्लियामेंट हाउस में हुआ, सदारत पार्लिमानी पार्टी की सीनियर क़यादत ने की, परवेज़ अशरफ, खुर्शीद शाह, एजाज जाकरानी, मिर्ज़ा इख्तियार बेग, शर्मिला फारूकी इजलास में शरीक हुए, वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह वीडियो लिंक पर इजलास में शरीक हुए, और उनको ब्रीफिंग दी गई। पीपल्स पार्टी का तहफ़्फ़ुज़ात दूर ना होने पर बजट मंजूरी की हिमायत ना करने पर गौर किया गया, जिसका मतलब है हुकूमत गिर जाएगी। यही वो वक्त है कि जिस वक्त असद कैसर मुलाकात करते हैं
راجہ پرویز اشرف سے اور اپوزیشن کی حکمت عملی پر حکومت کے پیپلز پارٹی سے تبادلہ خیال کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ اگر واقعی بجٹ بائیکاٹ میں آپ سنجیدہ ہیں تو اس اقدام میں پی ٹی آئی ساتھ دینے کے لیے تیار ہے اور اپوزیشن ہم مل کے دباؤ بڑھاتے ہیں اور اگر آپ بائیکاٹ کرنا چاہتے ہیں تو بائیکاٹ کریں. اب بندہ پی ٹی آئی سے پوچھے کہ آپ کے ذہن میں یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ نہیں وہ یہ نہیں کر رہے, نہیں اس کا نہیں وہ یہ نہیں کر رہے نا, انہیں پتہ ہے وہ ننگا کر رہے ہیں پیپلز پارٹی کو, انہیں تو پتہ ہے پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ نہیں آئے گی, انہیں پتہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے ووٹ کرنا ہی کرنا ہے, ٹھیک ہے کل کو. لیکن اسد کیسے صاحب کل کو سچے ہو جائیں گے, کہیں گے دیکھیں ہم نے تو ان کو دعوت دی تھی کہ آ جاؤ, جیسے پیپلز پارٹی آج تک کہتی رہتی ہے نا کہ ہم نے تو پی ٹی آئی سے کہا تھا وہ مل کے حکومت بناؤ, بنانی نہیں تھی انہوں نے. اسی طرح سے اسد کیسے صاحب بھی کل کو کہیں گے ٹھیک ہے پرویز اشرف صاحب ہم نے تو آپ کو کہا تھا کہ آپ نے ہمیں کہا کہ بجٹ پاس نہیں کریں گے, ہم نے آپ کو کہا کہ ٹھیک ہے. آن دا فلپ سائڈ پیپلز پارٹی نے اگر روس کے یعنی آپ کو پتہ ہے نا کہ جس طرح سر ان کو کیا چاہیے, ان کو پی ایس ڈی پی چاہیے, جس طرح آپ کا کوئی چاہنے والا ناراض ہو جاتا ہے اور اصل میں دل میں اس کے کچھ اور چل رہا ہوتا ہے. بچے بھی اکثر ایسے کرتے ہیں, خواتین ایسے کرتی ہیں, لڑکے ایسے کرتے ہیں, سب ایسے کرتے ہیں کہ آپ کے دل میں کوئی خواہش ہوتی ہے, آپ ناراض ہو جاتے ہیں, وہ آپ کو منانے کے لیے کوشش کرتے رہتے ہیں, آخر میں آپ وہ مدعا جو ہے وہ زبان پہ لاتے ہیں. اب معاملہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے اگر پہلے 50 چیزیں منگوانی تھی, پی ٹی آئی نے ان کو 100 چیزیں منوانے کی پوزیشن میں لا کھڑا کیا ہے کہ پیپلز پارٹی نے حکومت سے جو منوانا ہے منوا لے, اب دل گیٹ اے بیٹر ڈیل. اب کوشچن یہ ہے کہ پی ٹی آئی فار ایگزامپل مسلم پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ ہاں ہم نے ووٹ نہیں دینا, ہم ووٹ نہیں دے رہے, کیا ہوگا اس کا نتیجہ یہ کہ حکومت چلی جائے گی. حکومت چلی جائے گی پھر آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے تو پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کے حکومت چلیں گروائی نا, آپ نے مدد کی نا, اب کیا کرنا ہے آپ نے, کیا اسمبلی ڈیزالو ہوگی, 2-3 اٹیمپٹس میں کوئی حکومت نہیں بنا پائے گا, آئین کے تحت صدر دعوت دیں گے کوئی نہیں بنا پائے گا, جب کوئی میجورٹی نہیں لے پائے گا تو ایک وقت آئے گا کہ اسمبلی بہت دور کا سوچ رہے ہیں. دوسری پاسبلٹی یہ ہے کہ پھر ٹھیک ہے آپ حکومت بنائیں, آپ نے جس کے ساتھ مل کے حکومت گرائی ہے بجٹ پاس نہ کروایا, یہ آپ اتنی دور کی سوچ رہے ہیں, یہ اصل کیسے صاحب اتنی دور کی نہیں سوچ رہے نا, پیپلز پارٹی دور کی سوچ رہی ہے. نہیں یہ پلان کے لیے نہیں انہوں نے کیا نا. اچھا میں آپ کو مزے کی بات بتاتا ہوں, ابھی 2 دن پہلے میں اسلام آباد میں ہی سیاسی ڈرائنگ رومز ہیں نا, پولیٹیکل ڈسکشنز ہو رہی ہوتی ہیں, تو ایک بڑے امپورٹنٹ اور بہت امپورٹنٹ سے مراد ہے بہت امپورٹنٹ ابھی جو اس وقت ریسنٹ چیزیں کمانڈ میں لیتے ہوئے جو لوگ موجود ہیں, میں ان کی بات کر رہا ہوں, پی ٹی آئی کی بات کر رہا ہوں. وہاں بیٹھے تھے تو ایسی بات چیت ہو رہی, تو انہوں نے کہا دیکھیں ہمیں تو ایک سسپیکٹ, ایک خطرے کا ایک تھریٹ اسیسمنٹ ہوتی ہے نا, ان کی تھریٹ اسیسمنٹ کیا ہے پی ٹی آئی کے کچھ لوگوں کی, ان کی تھریٹ اسیسمنٹ یہ ہے کہ ہمارے ساتھ, یعنی پہلے تو یہ تھا نا جو آپ نے اپنے انٹرو میں کہا کہ 6 مہینے پہلے تک یہ صورتحال تھی, بات تو سچ ہے, 6 مہینے پہلے تک صورتحال یہ تھی کہ پی ٹی آئی جو کرتی تھی وہ ان کی اسٹریٹجی ہوتی تھی. حکومت کے پاس اسٹریٹجی تھی نہیں, حکومت کے پاس صرف کاؤنٹر اسٹریٹجی تھی. وہ تیز بھاگتے تھے, یہ تیز بھاگتے تھے حکومت والے, وہ سلو ڈاؤن ہوتا تھا عمران خان تو یہ سلو ڈاؤن ہو جاتے تھے, وہ رائٹ مڑتے تھے یہ رائٹ مڑ جاتے تھے, وہ لیفٹ مڑتے تھے. بیسکلی جو لیڈ کر رہا تھا وہ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف تھی. فار دا فرسٹ ٹائم آپ نے ایک چیز دیکھی ہے کہ جس میں حکومت جو ہے وہ خود اپنی اسٹریٹجی بنا رہی ہے اور پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ ہم نے اس کی کاؤنٹر اسٹریٹجی بنانی ہے. تو دس از اے سلائڈ چینج کہ جہاں پر جو حکمت عملی ہے وہ حکومت کی اور اب جوابی حکمت عملی اس سے فائر فائٹنگ کی. یعنی وہ جماعت جو آج سے 6 مہینے پہلے حکومت گرانے کی منصوبہ بندی کر رہی تھی, حکومت کو گھر بھیجنے کے لیے منصوبہ بندی کر رہی تھی یا اسٹریٹجی بنا رہی تھی, وہ اب عمران خان سے ملاقات کیسے کرنی ہے اس کی اسٹریٹجی بنا رہی کہ ہم کیسے ہم اس کو بل سے منرلز بل سے مشروط کر دیں, ہم اس کو مشروط کر دیں. لیکن تحریک انصاف کے لوگ یہ سسپیکٹ کر رہے ہیں کہ موجودہ صورتحال میں ایک پاسبلٹی یہ بھی ہے کہ اب آخر کو تو کبھی الیکشن ہونا ہے, کبھی تو کوئی اس صورتحال کو, وہ کہہ رہے ہیں کہ دس از آلسو لائکلی, ہم حیران نہیں ہوں گے اس بات پہ کہ یہ جو سفید عمارت ہے نا یہاں پہ جو کیس چل رہا ہے مخصوص نشستوں والا, اس میں مخصوص نشستیں ہماری وہ تو جانی وہ ان کو مل جائیں, وہ ملنے کے بعد کیا ہو 25, 30, 26, 24, ویسے ان میں سے ایک نمبر ایسا ہے جو ایگزیکٹلی انہوں نے زبان سے ادا کیا کہ یہی کہ کچھ 24, 25, 26, 36, 38, 32 ایم این ایز ہمارے 9 مئی میں پارے ہو جائیں, اور ان کی جگہ جو الیکشن ہوگا اس الیکشن میں کہ ابھی تو پیپلز پارٹی
اچھے بچوں کی طرح ووٹ دے دے گی بجٹ کو, حکومت اسموتھ چل رہی ہوگی. جو ہمارا نمبر مائنس ہوگا وہ سپورٹر آئے گا نون لیگ کا, یا ڈائریکٹلی نون لیگ کا. پیپلز پارٹی کی ضرورت نہیں رہے گی, پیپلز پارٹی کی ضرورت نہیں رہے گی. اور پیپلز پارٹی کا نیکسٹ کردار آپ کو حیرانی نہیں ہونی چاہیے اگر بلاول بھٹو زرداری اپوزیشن لیڈر ہوں اور ہمارے سے اپوزیشن لیڈر کی سیٹ بھی چھین لی جائے. یہ اسیسمنٹ ہے تحریک انصاف کے لوگوں کی, میں کسی اور کی بات نہیں کر رہا. تو دیکھیں جو پولیٹیکل, اچھا اس میں ایک چیز جو ہے نا, میں دو باتیں ویسے میں کرنا چاہوں گا. ایک تو یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے الیکشن سے کوئی 6-8 مہینے پہلے, 1 سال پہلے حکومت کو چھوڑنا تو ہے, یہ تو طے ہے. یہ وہی فارمولا جیسے آپ ایم کیو ایم کی بات کر رہے تھے, ایم کیو ایم بھی الیکشن میں جانے سے پہلے پیپلز پارٹی کو صوبائی حکومت سے چھوڑ کے چلی جاتی تھی. تو یہ انہوں نے الیکشن میں اترنے سے, جیسے ابھی پی ڈی ایم میں ہوا تھا, پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کو چھوڑ گئی کیونکہ انہوں نے الیکشن میں جانا تھا. تو ایک دفعہ انہوں نے دوبارہ نواز شریف کو رگڑا دینا ہے, الیکشن کیمپین میں کھڑے ہو گئے ہے اس سے شکار کروں گا, اور یہ جو ہے نا شہباز شریف تو اتنا کند ذہن ہے کہ ان کو سمجھایا ان سے حکومت نہیں چل سکتی, یہ عوام کے مسائل حل نہیں کر سکتے. یہ باتیں انہوں نے تقریریں اپنی دہرانی ہے نا, اس کے لیے ان کو حکومت کا ساتھ چھوڑ کے تو جانا پڑے گا. اور اس کی جسٹیفیکیشن بھی دیں گے کہ دیکھیں جی یہ ہم نے ان کو پاکستان کے اچھے مفاد کے لیے اور پاکستان کے بھلے کے لیے ان کو سپورٹ کیا, جمہوریت کو فروغ دینے کے لیے سپورٹ کیا. ہم نہ ہوتے تو پہلے دن کی حکومت گر جاتی, لیکن یہ پرفارم نہیں کر سکے, مجبوراً ہمیں ان کو چھوڑ کے آنا پڑا. یہ تو ہیں اس قابل نہیں, آپ ہمیں ووٹ دیں. یہ تقریریں تو انہوں نے کرنی ہے. تو 6 کی بجائے 12,000 ووٹ مل جائے گا, ہاں جو بھی ہے. لیکن کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اب اس میں جو امپورٹنٹ بات ہے نا وہ یہ ہے کہ کب ہوگا. یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ الیکشن کب ہوں گے. یہ اسے ہونا ہے 1 سال پہلے ہی ہے, 6-8 مہینے پہلے, 1 سال پہلے جو پیپلز پارٹی نے کرنا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ پیپلز پارٹی 2.5 سال کے لیے جا کے اپوزیشن میں بیٹھ جائے. دیکھیں پیپلز پارٹی کو یہ کڑوا گھونٹ نہیں پیے گی. آپ کو نظر نہیں آ رہا, میں آپ کو فرینکلی بتاؤں, 2008 میں پیپلز پارٹی کو ایز اے بیٹ رپورٹر کور کرتا تھا, 6, 7, 8, 12, 13 تک, 14 تک, اس سے آن ورڈ بھی فارن آفس کے ساتھ یہ بیٹ کے طور پہ موجود تھا. میں آپ کو ایک حلقے میں نا, ایک حلقے میں 12 سے 13 لیڈرز کے نام بتا سکتا ہوں کہ جو وہاں پر سے الیکشن لڑنے کے اسٹرانگ امیدوار ہیں اور اس دوڑ میں لگے ہوئے ہیں کہ ہمیں پیپلز پارٹی کا ٹکٹ مل جائے. اب آپ بڑے الیکشن کور کرتے ہیں, آپ پورے پنجاب میں سے 13 بندوں کے نام بتائیں نا کہ بڑے اسٹرانگ امیدوار. صحیح ہے. تو ایک ایسی صورتحال میں اگر ایک پارٹی اپنی ہی کرنی ہے, ابھی ایک لائٹر شیڈ آف نواز شریف بن کے کر چکی ہے, تو اپنی شناخت تو ختم. لیکن میں جو اس کا کاؤنٹر آرگومنٹ ہے نا, ظاہر ہے پی ٹی اے والے چلیں اسیسمنٹ کر رہے ہیں, آپ تو خبر دے رہے ہیں نا, یہ ان کی اسیسمنٹ اگر فرق نہیں جس سے کرنا ہے, جو ہمارے یہاں پاکستان میں کھیر پکاتے ہیں, ان کو کھیر کا مزہ مل رہا ہے اگر اس صورتحال میں بیٹھ کے, ان کو مزید گند ڈالنے کی کیا ضرورت ہے کہ پیپلز پارٹی کو بھی نکالیں, پیپلز پارٹی کو اپوزیشن لیڈر بنائیں, پی ٹی اے کی وہ لیڈرشپ جو ابھی ساری آن بورڈ ہے. نہیں, پیپلز پارٹی کے اندر سر ایک منٹ, ایک سن لینا. اگر پی ٹی اے کی ساری لیڈرشپ آپ کہتے ہیں نا کمپرومائزڈ ہے, وکٹ کی دونوں طرف کھیلنے والی ہے, اپوزیشن لیڈر بھی ایسا ہی ہے, فلاں بھی ایسا ہی ہے, فلاں بھی, پوری طویل لسٹ ہے, تو ان کو ناراض کرنے کی ضرورت کیا ہے جب وہ اچھے بچے ہیں آلریڈی. تو کوئی کیوں ایک نئی کھیر پکائے گا کہ جس میں پیپلز پارٹی کو, یعنی عمر ایوب سے اپوزیشن لیڈر ہی لے گا, جو کہ عمر ایوب صاحب کیا تکلیف دے رہے ہیں بیٹھے. وہ ایگری. دیکھیں میری بات, میں آپ کو ایک لطیفہ سناتا ہوں, پہلے سنیں. وہ کہتے ہیں, حالانکہ یہ شعبہ میرا ہے, وہ لطیفہ سنا. وہ ایک تھے نا جو ہے وہ, پتہ نہیں آپ کی آڈینس کو برا نہ لگے, وہ ایک بندہ تھا, سال بعد چھٹی پہ آتا تھا, سال بعد چھٹی پہ آتا تھا. آپ نے کسی قومیت کا نام نہیں کوئی آپ نے نہیں کسی شعبے کا نہیں لے رہا. اچھا سنیں, وہ ایک بندہ تھا کسی جگہ جاب کرتا تھا, سال بعد چھٹی پہ آتا تھا, تو چھٹی پہ جب آتا تھا چٹنی نال روٹی کھا رہے ہیں بہ کے, تانوں کی کہہ رہے ہیں, تو یہ چٹنی سے روٹی کھا رہے ہیں بیٹھے, کسی کو تکلیف دے رہے ہیں. یار ویسے میں مجھے بتائیں, I do not approve of this لطیفہ. تو یعنی تو اس لیے مجھے نہیں لگتا کہ یہ اس طرح سے جو ہے وہ کریں گے. دیکھیں بات تو ٹھیک ہے, اس کا آرگومنٹ تو آپ کا بھی وہ ہے, ویلڈ ہے, لیکن کوشچن یہ ہے کہ اندر پیپلز پارٹی میں بھی تو ایک ریزنٹمنٹ تو ہے نا, خاص طور پہ وہ جو کہ بھائی سندھ میں تو تم لوگ یاشی, ایک پیپلز پارٹی پنجاب بھی تو ہے نا, ایک پیپلز پارٹی خیبر پختونخوا بھی تو ہے نا, یہاں پہ بھی تو منی لاڑکانہ بنے ہوئے تھے نا. ایک دور تھا پیپلز پارٹی ایک مین سب سے پاپولر جماعت تھی اس ملک کی. تو آپ اپنے آنکھوں کے سامنے لائف ٹائم میں جن لوگوں نے 2-2, 3-3 دہائی میں پیپلز پارٹی کا گراف یہ دیکھا ہے کہ آج آپ جا کے
پیسے دے کے کہیں کہ جناب پیپلز پارٹی کا ٹکٹ لے لو, وہ لینے کے لیے وہ راضی نہیں ہوگا. اتنا بڑا یعنی کہ ڈیزاسٹر ایک کریٹ ہو جائے. بہرحال آنے والے دنوں میں جو مجھے ایک چینج لگ رہا ہے نا, مجھے صرف یہ چینج لگ رہا ہے کہ مخصوص نشستوں کا فیصلہ آ رہا ہے, وہ سب میں بانٹی جا رہی ہیں بشمول پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی. پیپلز پارٹی یہ ڈینٹ ایک مرتبہ تو ایک نیا رول اور انگڑائی لینے کی کوشش کرنی. ہاں ٹھیک ہے, آپ کی اسیسمنٹ بیسیکلی یہ ہے کہ ابھی نہیں ٹائم ہے. ہاں وہ ابھی ٹائم نہیں آیا میرا خیال ہے. یہاں پر میری رائے نہیں ہے. ہاں یہ آپ تو, میں نے وہی کہا نا کہ اسیسمنٹ پی ٹی آئی کی ہے, آپ تو خبر دے رہے ہیں. یہ میری رائے نہیں ہے, میں یہ پی ٹی آئی کے بہت امپورٹنٹ لوگوں کی صحیح ہے اسیسمنٹ بتا رہا ہوں کہ ان کو یہ لگتا ہے کہ یہ بھی اب پاسبلٹی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہو سکتی ہے کہ ہمارے سے یہ وہ فورسی کر رہے ہیں کہ ہمارے لوگ, اور بلاول کی 2-3 سال ایز این اپوزیشن لیڈر پروفائلنگ ہو فار دا ریسٹ آف دی ٹینیور, اور اس کے بعد بلاول جو ہے وہ باقاعدہ پراپر اپوزیشن لیڈر کے طور پہ جا کے پھر جب الیکشن میں اپنی جماعت کو لے کر جائیں تو پھر ان کی جیت نہیں اوریجنل لگے. اندازہ لگا لیں, ایسی تھیریاں بھی ڈسکس ہوتی ہیں. صحیح, اور یہ فارمولا ان کا انفارچونیٹلی چل بھی رہا ہے نا, تو اسی لیے تو یہ ہے جناب اس وقت پولیٹیکل صورتحال. اور ظاہر ہے کہ مڈل ایسٹ میں جو سچویشن چل رہی ہے دیٹ از ویری امپورٹنٹ, اس کے اوپر بھی گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.